رضا يا ابن شبيب ابكي على جد الغريب فوق الثرى ثهو بقى من غير اكفاف مبضعا لم يرتوي ما تعاشا مثل الكبش جد ذبح في العاشق لما قضى واحلى وقليل السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائي عليك مني السلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا أبا الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين وابن السيد الوصيين المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين وأعوذ بالله أن يحضرون إن الله هو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله أما بعد فقد قال الإمام جعفر الصادق عليه السلام من زار الحسين بشط الفرات كمن زار الله بعرشه اللهم عجل لوليك الفرج ہمارا پروگرام یقیناً ان نسبتوں کا حامل ہے جو نسبتیں کسی کو بھی حاصل ہو جائیں یقیناً اپنے لیے افتخار کرے گا یقیناً اپنے ہونے پر رشک کرے گا یقیناً اپنے آپ کو ایک جنت میں محسوس کرے گا کیونکہ نام ہے پروگرام کا یہ کربلا ہے اور اس نام میں ایک عجیب سی تاثیر ہے کہ نسبت کربلا سے ہو گئی ہے اور یہ نسبت کربلا یقیناً اہل بیت علیہم السلام کا کرم ہے کہ جسے بھی حاصل ہو جائے یقیناً دنیا و آخرت میں نجات کا سبب ہے کیونکہ کربلا کی نسبت یقیناً وہ نسبت ہے جسے فرشتے آسمان سے حاصل کرنے کے لیے زمین پر آتے ہیں ہم شکر کرتے ہیں اس تبارک و تعالی ذات الہی کا جس نے ہمیں اس شرف سے نوازا اور اس کی نعمتوں کا دوام و ثبات یقیناً اس کی شکر گزاری میں پنہان ہے اللہ تبارک و تعالی آپ سب کو بھی کربلا میں آنے کی امام حسین علیہ السلام کے حضور نذرانہ عقیدت اور عرض ادب کرنے کی سعادت نصیب فرمائے ہمارے وہ سامعین جو پاک
ہند، بنگلہ دیش، افغانستان، ایران اور دبئی، لندن، امریکہ، اٹلی، اسی طریقے سے آسٹریلیا سے ملاحظہ کر رہے ہیں، اور وہ کئی ایسے نام اور وہ کئی ایسے شہر جن کا ہمیں معلوم بھی نہیں، روزانہ مختلف پیغامات موصول ہو رہے ہیں۔ یقین جانیے یہاں پر پروگرام کر کے ہمیں ایک فرحت کا احساس اس لیے ہوتا ہے کہ ہم اس امام حسین علیہ السلام کی معرفی کا سبب بن رہے ہیں۔ یقیناً جس ذات مقدس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کی بقا کے لیے وہ مقام عطا کیا ہے کہ رسول جیسی ذات ہر مقام پر امام حسین کا تعارف کرانا اپنے لیے لازم سمجھتے ہیں، اور یقیناً امام حسین علیہ السلام کی طرف راہ دکھانا ایک بہت بڑا مشن ہے جو کہ اول سے آخر تک تمام انبیاء کو اللہ نے کربلا میں زیارت سے مشرف فرما کے عطا کیا، اور امام حسین علیہ السلام کا مقام اظہر من الشمس ہے۔ امام حسین علیہ السلام کے اس پاک شہر کے اندر کئی لوگوں نے فون کیا، میسج کیے، جس طریقے سے ملتان سے زوار حسین لنگا صاحب نے میسج کیا اور چاہتے تھے کہ مولا کی بارگاہ میں ان کی جانب سے دعا کی جائے، اسی طریقے سے سفیر حسین مہدی صاحب نے ہمارے سے کہا، ان کا بھانجا مرتجز بیمار ہے، اسے شفا یابی کے لیے دعا کی جائے، اسی طریقے سے مختلف شہروں سے آنے والے لوگ یہاں پر آ رہے ہیں، اپنا عرض عقیدت پیش کر رہے ہیں، اور عرض عقیدت کرنا بھی چاہیے، اور امام حسین علیہ السلام سے باتیں کرتے وقت نہ جانے کیوں فرحت کا احساس ہوتا ہے۔ فرحت کے احساس کے ساتھ دل کے اندر ایک ایسی اپنائیت محسوس ہوتی ہے کہ انسان اپنے آپ کو مولا سے مربوط محسوس کرنے لگ جاتا ہے، اور اس ارتباط کا کمال یہ ہے کہ انسان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ کربلا میں آنے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، اور یہ کربلا میں آنے والے نہ جانے کہاں کہاں سے امنڈ آئے ہیں۔ آپ دیکھیے ہر طرف سینہ زنی ہو رہی ہے، ہر طرف ماتم ہو رہا ہے، نہ جانے کس کس ملک سے لوگ آئے ہیں یہاں پر ماتم کر رہے ہیں، عرض عقیدت کر رہے ہیں، اور یہ عرض عقیدت یقیناً ان کی طہارت، ان کی پاکیزگی کی دلیل ہے۔ عجیب بات ہے کہ ہم جتنا بھی حیران ہو کم ہے کہ امام حسین علیہ السلام کو سمجھنا یقیناً ناممکن ہے۔ جن کے ایک کام کو دنیا نہیں سمجھ سکی، ان کی حقیقت کو سمجھنا یقیناً ناممکن ہے۔ اللہ کا نور ہے، نور اللہ ہے، یقیناً اللہ کا نور نورانیت برگزار کرتا ہے۔ اگر میں لفظوں میں کہتا تو یقیناً سخت ہوتا، لیکن لوگ اس بات کو آ کر یا نہ آ کر، ان امام حسین کا مذہب قبول کر کے یا نہ کر کے، لیکن امام حسین کی ظاہری معرفت حاصل کر کے بھی یقیناً کہنے پر مجبور ہیں کہ امام حسین علیہ السلام یقیناً اللہ کا نور ہیں، اور اللہ کا نور تاریکیوں کو دور کرتا ہے، اللہ کا نور روشنی مہیا کرتا ہے، اللہ کا نور ہدایت میسر کرتا ہے، اللہ کا نور اللہ سے مربوط ہے، اور ان کا ربط ایسا ربط ہے کہ دنیا اپنے لیے رضائیں ڈھونڈتی ہے، لیکن اللہ کہتا ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ، لوگو تم رضائیں ڈھونڈو گے لیکن میرے مولا حسین اللہ کی رضاؤں کے حامل ہو گئے ہیں۔ یہ کربلا میں آنے والے اپنے اپنے انداز میں امام حسین علیہ السلام سے مربوط ہیں۔
ایک ملک کی آزاداری کا وقت ختم ہوتا ہے، دوسرے ملک والے آ جاتے ہیں، دوسرے کا وقت ختم ہوتا ہے، تیسرے والے آ جاتے ہیں، تیسرے ملک کا وقت ختم ہوتا ہے، چوتھے ملک والے آ جاتے ہیں، پانچویں، چھٹے، ساتویں، آٹھویں، نویں، نہ جانے گنتی اپنے آپ پہ حیران ہے کہ میں امام حسین سے منسوب ہو گئی ہوں۔ ماتمیوں میں ربط ہے، ماتمیوں میں حوصلہ ہے، ماتمیوں میں پیار ہے، ماتمیوں میں الفت ہے، ماتمیوں میں عشق ہے، ماتمیوں میں جذبہ ہے، اور ہر کوئی نوحہ کنا ہے، نوحہ پڑھ رہا ہے، ماتم کر رہا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں آنے والے مختلف زمانے کے حالات میں مختلف قسم کے ادوار گزرے، آج سہولیات ہیں، یہاں پہ آنے والوں کو ہر سہولت میسر ہے، یہاں پر کوئی پریشان نہیں ہے۔ پریشانی اگر ہوتی ہے تو یہ ہوتی ہے کہ ہم امام حسین علیہ السلام کی آزادی میں دیر سے نہ پہنچیں، ہماری آزاداری میں دیر نہ ہو جائے، اور اس دیر سے بچنے کے لیے لوگ کھانا کم کر چکے ہیں، بھوک کا احساس کم ہو چکا ہے، پیاس کا احساس، گو کہ ہر چیز میسر ہے، یہ نہیں کہ نہیں ہے تو احساس نہیں، ہر چیز میسر ہے، لیکن حب امام حسین علیہ السلام نے لوگوں کو احساس کی طرف مائل کر دیا، اور وہ احساس ہے حب حسین۔ حب حسین یقیناً امام حسین علیہ السلام کی محبت، رسول کی محبت کا ذریعہ ہے۔ ہمارے آنے والے مختلف شہروں کے لوگ ہیں، آج ہمارے درمیان ایک بھائی موجود ہیں، جس طریقے سے آپ جانتے ہیں پاک ہند، افغانستان، بنگلہ دیش، ایران، دبئی، سعودیہ، امریکہ، مختلف ملکوں سے دیکھنے والے لوگ ہیں۔ اسی طریقے سے ایک ہمارے دیکھنے والے ساتھی جو کہ ہمارے ہاں آج موجود ہیں، جن کا ہم تھوڑا سا تعارف کرانا چاہیں گے، کہ پاکستان، ہند میں دیکھنے والوں کا جو فرط جذبات ہم دیکھتے ہیں، ہم حیران ہو جاتے ہیں۔ جو مومنین ہمیں دیکھتے ہیں روزانہ لائیو، ان سے عرض یہی کروں گا، بین الحرمین میں کھمبا نمبر 10 پر، پول نمبر 10 پر آپ آ جائیں، یہیں پر ہمارا اسٹوڈیو ہے، یہاں پر آپ دیکھیں گے امام حسین علیہ السلام چینل کے مجموعے کا ادارہ ہے، یہاں پر آپ آئیں گے۔ اگر آپ آئیں اپنا اظہار عقیدت لائیو صورت میں کرنا چاہیں تو آئیے، اپنے عرض عقیدت کیجیے، یہاں پر آ کر لائیو سلام کہیے، اور یہ آپ کا سلام کیا ہوا یقیناً آپ کے عزیز اقربا دیکھیں گے تو امام حسین کی محبت کا سبب بنے گا۔ آئیے اظہار کیجیے، اظہار رائے کیجیے، اپنی محبت کو مولا کے حضور پیش کیجیے۔ امام حسین علیہ السلام کائنات کی وہ بزرگ ہستی ہیں جن کی بزرگی کو اپنے پرائے مانتے ہیں۔ ابھی میں دیکھ رہا تھا یہاں پہ رستے میں، عراق میں جس طریقے سے عرب ممالک میں رائج ہے کہ شبیہات گزارتے ہیں، اور ان شبیہات کو لوگ دیکھنے کے لیے دور دراز سے آتے ہیں، کیونکہ نو محرم ہے، مختلف جگہوں سے لوگ آ رہے ہیں اور دیکھنے والے اپنے اپنے انداز میں دیکھ رہے ہیں۔ ان دیکھنے والوں کو یقیناً محبت حسین کی وجہ سے رقت ہو جاتی ہے، رونے لگ جاتے ہیں۔ مختلف امام حسین کے اصحاب کی بھی شبیہاں بنا رکھی تھیں، اور دشمنان اہل بیت کو بھی بے نقاب کرنے کے لیے ان کی شکل سازی کی گئی تھی۔ لوگ اظہار محبت اور عقیدت بھی کر رہے تھے، اور دشمنان اہل بیت کے ان شکل سازی سے اظہار نفرت بھی کر رہے تھے۔
محبت اہل بیت علیہم السلام، یقیناً دلوں کی طہارت کا ذریعہ ہے، دلوں کی پاکیزگی کا ذریعہ ہے، اور یہ پاکیزگی یقیناً ہمیں اپنی طرف مائل کرتی ہے۔ اچھا، یہاں پہ ماتمی جب آتے ہیں تو میں نے دیکھا ہے ان کے سونے اٹھنے بیٹھنے کا وقت بدل جاتا ہے، شاید وہ دن میں ایک یا دو بار ہی کھاتے ہوں گے، ایک وقت ہی شاید کھاتے ہوں گے، لیکن انہیں ماتم کرنے کا اتنا انتظار ہوتا ہے کہ روٹی بھول جاتے ہیں، اور ماتم کر کے عجیب فرحت محسوس کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے کہ انسان ان کے درمیان کھڑا ہو کے اپنے آپ کو بھی بہت خوش نصیب محسوس کرتا ہے کہ مولا کے چاہنے والوں کے درمیان میں موجود ہوں، اسی طریقے سے ہمارے درمیان ایک ہمارے عزیز موجود ہیں، آئیے تشریف لائیے۔ یہ امیر جعفری بمبئی سے ہیں، ہمارے السلام علیکم، بمبئی سے آئے ہیں ہمارے چینل کو، بمبئی سے لائیو دیکھنے والوں میں سے ہیں، بمبئی سے دیکھنے والوں میں ہیں اور یہاں پر موجود ہیں۔ اسی طریقے سے جو ساتھی ہمارے مختلف ملکوں سے آ رہے ہیں، اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو پول نمبر 10 پر آپ آ جائیں، یہیں پر ہمارا اسٹوڈیو ہے۔ اسی طریقے سے آپ آئیے اور یہاں پر آ کر آپ لوگ اپنے اظہار عقیدت کیجئے۔ اب ہمارے ساتھ امیر جعفری صاحب بمبئی سے موجود ہیں، جناب آپ اپنا بھی اظہار عقیدت سلام کیجئے، کیونکہ ہمارے پروگرام کا طریقہ کار ہے مولا کے حضور پہلے عرض ادب کرتے ہیں، سلام کیجئے مولا کو۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التی حلت بفنائک، علیکم منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعل الله آخر العهد مني لزيارتكم، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ تشریف لائے یہاں پر، یقیناً مولا امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں آپ کا یہاں پہ موجود ہونا ہمارے لیے شرف کا سبب ہے، کیونکہ آپ ایک دور دراز علاقے سے آئے ہیں، خداوند متعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ اب بتانا فتن فرمائیں گے کہ آپ جو ہمارے چینل کو لائیو دیکھتے ہیں، آپ کے کیا احساسات ہیں اسے دیکھتے ہوئے؟ یہ چیز میں نے پہلے بھی عرض کی ہے کہ جب بھی کبھی کربلا کی یاد آتی ہے یا کربلا کو دیکھنا ہوتا ہے تو ہم لوگ جو ہے ہمارے گھر میں ہمارے فیملی میں سب کو ہم نے بتایا ہے کہ امام حسین ٹی وی دیکھے، کیونکہ امام حسین ٹی وی پہ ہر چیز موجود ہے۔ جیسے کہ اب کبھی ہمیں دل کیا کہ چلیے آج کربلا کی زیارت کرتے ہیں، جیسے کہ آج شب عاشور آنے والی ہے، اور ہر جگہ یعنی بمبئی میں، پاکستان میں، ہر جگہ لوگ یہ ارادہ کرے کاش اس وقت ہم شب عاشور امام حسین کے حرم میں ہوتے۔ تو یہ سب احساسات جو اس جگہ یعنی بمبئی میں رہ کے اس احساسات کو محسوس کرنے کے لیے ہم لوگ امام حسین ٹی وی کو دیکھ کے محسوس ہوتے ہیں، زیارت بھی کر لیتے ہیں اور امام حسین کو دور سے سلام بھی کر لیتے ہیں۔ یہ جو ٹیکنالوجی، یہ جس طریقے سے ٹیکنالوجی کا استعمال امام حسین ٹی وی کر رہے ہیں، یہ بہت ہی اچھی چیز ہے، جس وجہ سے ہر کسی کو جہاں کہیں بھی وہ بیٹھا ہو، بس انٹرنیٹ اس کے فون میں موجود ہو، فون میں وہ دور سے زیارت کر لے، امام کو سلام کہہ دے اور اس کی زیارت بھی ہو جاتی ہے۔ دیکھیے ہمارا چینل جو چل رہا ہے، راکو ٹی وی، امازون فائر ٹی وی، جادو ٹی وی، پلیٹ فارم پہ چل رہا ہے، آپ کس چیز سے استفادہ کرتے ہیں اس کا؟ ہم لوگ زیادہ تر جو ہے انٹرنیٹ سے ہی استفادہ کرتے ہیں، کیونکہ آج کل تو ایسے ٹیکنالوجی آ گئی کہ ہماری ٹی ویوں میں بھی جو ہے اسمارٹ ٹی وی ہوتا ہے، تو اس میں بھی ہم لوگ انٹرنیٹ کے تھرو کر لیتے ہیں، یا امیزون سے زیادہ کر کے جو ہے وہ ہو جاتا ہے۔ اور الحمدللہ امام حسین ٹی وی کے ایپس بھی موجود ہے، اینڈرائڈ پہ بھی ہے اور ایپل پہ بھی ہے، تو اس پہ سے بھی کئی چیزیں جو زیادہ ایزی ہو جاتی ہے، کیونکہ زیادہ تر لوگ جو ہے یہی کرتے، یا تو ٹی وی سے کنیکٹ کر لیتے ہیں اپنے فون کو، یا فون میں جو ہے امام حسین ٹی وی دیکھ لیتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیے، بیان پسند کریں گے کہ جب لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ان کے احساسات کیسے ہوتے ہیں امام حسین علیہ السلام کو؟ یہ بالکل آپ نے ایک بہت اچھا سوال کیا کہ جب لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں ان کے دل میں یہ نہیں ہوتا کہ ہم دور ہیں،
ان کو ایک نزدیکی کا احساس ہوتا ہے کہ یار یہ امام حسین کے ذریعے ہے، یہ امام حسین کے، یہ مولا عباس کا حرم ہے، یہ بین الحرمین ہے، کاش کہ ہم وہاں آتے. پر یہ ہے کہ وہاں پہ رہ کر بھی یہاں پہ ہونے کا ایک احساس ہوتا ہے، وہ دل میں ایک وہ یہ ہوتے محسوس ہوتا ہے کہ ہاں امام حسین ہمارے قریب ہو گئے یا ہم نے زیارت کر لی، ایک دل میں ایک الگ ہی خوشی محسوس ہوتی ہے کہ کیا ہم نے دور بیٹھ کے ہمارے امام کی زیارت کر لی. کوئی ایسی خواہش جو آپ کا جی چاہتا ہو کہ آپ چینل سے کریں کہ مثلا یہ کوئی کمی ہے، کچھ ہونا چاہیے، کوئی ایسی چیز آپ کو؟ کمی تو نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ کہہ سکتے کہ بہرحال جو ہے بہت ساری جگہ پہ انڈیا میں جو ہمیں پتہ ہے جا کہ بہت سارے لوگوں تک اب تک امام حسین ٹی وی نہیں پہنچ پایا ہے، اور اس کا سبب ہمیں پتہ نہیں کیا ہے، یا تو ایڈورٹائزنگ میں کمی یا کچھ تو ایسا ہوا ہے کہ وہاں تک اتنے لوگوں تک نہیں پہنچا. لیکن ہم لوگ جو ہے ہماری طرف سے پوری کوشش کرتے ہیں کہ جتنے لوگ ہم سے ملے ہم سب کو کہتے ہیں کہ بھائی امام حسین ٹی وی دیکھے، وہاں پہ آپ کو لائیو زیارتیں بھی مل جائے گی اور مجالی سے بھی مل جائے گا. اور الحمدللہ اب تو امام حسین ٹی وی اردو بھی آ گیا ہے، جو کہ پہلے انگلش، عربی اور فارسی تھا، اب اردو بھی ہو گیا الحمدللہ. تو یہ ہے کہ اب اردو کے جو پاکستان اور انڈیا کے اور بنگلہ دیش کے جو ہمارے مومنین شیعہ مومنین ہیں وہ لوگ بھی اس چینل سے اب استفادہ ہوا حاصل کر سکتے ہیں. بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ کریں، آخری زیارت نہ ہو، بار بار آنے کی سعادت انشاءاللہ الہی. بہت ممنون آپ کا. اسی طریقے سے آپ لوگ جو نہیں آ سکے یا جو لوگ کربلا مقدسہ میں موجود ہیں، ہم ان لوگوں سے استدعا کریں گے کہ اپنے احساسات بیان کرنے کے لیے ہمارے چینل میں آئیے، تشریف لائیے. یہ بین الحرمین کے درمیان ایک روڈ ہے، ایک باب القبلہ مولا امام حسین علیہ السلام اور مولا عباس کے درمیان روڈ ہے، اس پر 10 نمبر کھمبے پر تشریف لائیں. عزیزو، آج کا دن بہت سخت ہے، ایک دن امام حسین علیہ السلام کے کربلا میں باقی رہ گیا ہے، اور آج آپ یقین جانیے کہ امام حسین علیہ السلام کے ہاں جس چیز کا سب سے زیادہ واویلا ہے، بین الحرمین میں آئیے، دیکھیے ایک تصویر لگائیے، ایک بچہ ہے، ایک سفید پوش لباس کے ہاتھ میں ہے، لکھا ہے بے آئی اعظم بن قتلت. یقیناً یہ اس چیز کی عکاسی کی گئی ہے، مولا کے ہاتھ میں ان کا بیٹا ہے اور اشقیاء نے تیر مار دیا ہے. امام حسین علیہ السلام اپنے بیٹے کو لے کر کربلا میں کھڑے ہیں، اشقیاء نے پانی تو کیا دینا تھا، امام حسین کے بیٹے کو تیر مار دیا ہے. نہ جانے اس ماں کے اوپر کیا گزری ہوگی جس کا چھوٹا سا بیٹا ہو پانی پینے گیا ہو اور تیر کھا کر واپس آ گیا ہو. امام حسین علیہ السلام یقیناً بہت افسردہ ہوئے ہوں گے، بہت غمزدہ ہوئے ہوں گے، لیکن امام حسین غمزدہ ہوئے ہیں. یہ تھا چھوٹا بچہ، چھوٹے بچے پہ امام حسین اتنے غمزدہ ہوئے، نہ جانے بڑے بیٹے علی اکبر پہ کتنے غمزدہ ہوئے ہوں گے. یہ آج وہ آخری رات ہے جس رات کو امام حسین نے اشقیاء کو دیا ہے کہ اپنے لیے بخشش کی راہ خرید لو، نجات کی راہ کو دیکھ لو. امام حسین علیہ السلام کے لیے آج کی رات بہت سخت ہے، سب کے لیے سخت ہے، مومنین کے لیے بھی سخت ہو گئی ہے یہ رات امام حسین کی آخری رات ہونے کی وجہ سے. لیکن قربان جاؤں حجت خدا، امام زمان علیہ السلام، سورج غروب ہونے والا ہے، میرے مولا فرماتے ہیں، میرے مولا امام زمان علیہ السلام صبح و شام خون کے آنسو روتے ہیں، خون کے آنسو روتے ہیں. لیکن میں نے پوچھا مولا یہ خون کے آنسو کیسے روتے ہیں، تو روایات بتاتی ہیں میرے مولا کے خون کے آنسو رونا اس طریقے سے ظاہر ہوتا ہے، کربلا کے واقعے سے پہلے سورج غروب ہوتے وقت، سورج طلوع ہوتے وقت، امام حسین علیہ السلام کے شہید ہونے کے بعد سرخی دیکھی جانے لگی ہے. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین ویعلمون ایم القلبین. اللهم اجل الحسين، اجل الحسين، عروسك بنا بكت له السماء، بكت له السماء. قال الرضا يا ابن شبيب ابكي على جد الغريب، فوق الثرى ثهو بقى من غير اكفار، مبضعا يرتوي ما تعاشى، مثل الكبش قد الذباح في العاشق، لما
قليل الناصر لو صيبته تنشي بجه